बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और नेकी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अगर आपने पिछली वीडियोस देखी होंगी तो आपको मालूम होगा कि हम अबू अल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हवाले से मालूमात हासिल कर रहे हैं। आइए आज हम देखते हैं उन अहादीस को जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में वारिद हुई। इमाम अहमद फरमाते हैं कि हज़रत अबू मूसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने आदम को एक मिट्टी से पैदा फरमाया जो तमाम रूए ज़मीन से ली गई थी, लिहाजा बनी आदम अलैहिस्सलाम भी ज़मीन के मुताबिक हुए, गोरे, काले, सुर्ख और उनके दरमियान और बड़े अच्छे नरम तबीयत वाले, सख्त तबीयत वाले और उनके दरमियान। इब्ने मसऊद और दूसरे कुछ असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है, फरमाते हैं अल्लाह जल्ला शानहू ने जिब्राईल को ज़मीन की तरफ भेजा ताकि उससे कुछ मिट्टी उठा लाए। ज़मीन हज़रत जिब्राईल को अर्ज़ करने लगी, मैं आपसे अल्लाह की पनाह मांगती हूँ इस बात से कि आप मुझसे कुछ मिट्टी उठाकर कम करें या मुझे ऐबदार करें। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम खाली वापस लौट गए और बारगाहे खुदावंदी में अर्ज़ किया, ऐ परवरदिगार, इसने आपके नाम से पनाह मांग ली थी, लिहाजा मैंने उसको पनाह दे दी। फिर अल्लाह जल्ला शानहू ने हज़रत मीकाईल को भेजा तो ज़मीन ने उनसे भी पनाह मांगी और उन्होंने भी पनाह दे दी और बारगाहे खुदावंदी में इस तरह अर्ज़ कर दिया जैसे हज़रत जिब्राईल ने अर्ज़ किया था। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इज़राईल को भेजा तो ज़मीन ने उनसे भी पनाह मांगी। हज़रत इज़राईल ने भी फरमाया, मैं भी तुझसे अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि मैं खाली हाथ लौट जाऊँ और अल्लाह के हुक्म को पूरा ना करूँ। लिहाजा इज़राईल ने रूए ज़मीन की मुख्तलिफ जगहों से मिट्टी उठा ली और इसको मिला लिया और ये मिट्टी सफ़ेद, स्याह, सुर्ख रंग की थी, लिहाजा इस वजह से बनी आदम भी मुख्तलिफ रंगों के पैदा होते हैं। फिर हज़रत इज़राईल इसी मिट्टी को लेकर चढ़े और फिर पानी के साथ इसको गूंदा हत्ता कि वो लेसदार चिपकती मिट्टी बन गई। फिर परवरदिगार ने फरमाया, मैं मिट्टी से एक इंसान पैदा करने वाला हूँ, तो जब मैं इसको दुरुस्त कर लूँ और इसमें अपनी रूह फूंक दूँ तो तुम इसके आगे सजदे में गिर पड़ना। फिर अल्लाह जल्ला शानहू ने इसको अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया ताकि इब्लीस इस पर अपनी बढ़ाई ना कर सके। पहले तो एक जिस्म इंसानी पैदा फरमा दिया और महज इसी सूरत में बगैर रूह के वो 40 साल पड़ा रहा और वो वक्त दर हकीकत जुमे के दिन के बकदर था। फरिश्ते इसके पास से गुजरते जाते थे और देखकर घबराते थे और सबसे ज्यादा घबराने वाला इब्लीस था और ये इसके पास से गुजरता तो इसको मारता, जिसकी वजह से इस जिस्म से ऐसी आवाज निकलती जैसे खनखनाती मिट्टी की टेकरी से आवाज निकलती है। जैसे कुरान में है कि अल्लाह ने इंसान को खनखनाती मिट्टी जो ठेकरी की तरह थी उससे पैदा फरमाया। फिर इब्लीस इस जिस्म के मुंह से अंदर दाखिल हुआ और पीछे के मुकाम से निकल आया और फरिश्तों को कहा, तुम इससे ना डरो, बेशक तुम्हारा रब बेनियाज है और ये तो अंदर से खाली है। अगर मैं इस पर मुसल्लत हो गया तो मैं ही इसको हलाक कर डालूंगा। फिर जब वो वक्त आ गया जिसमें अल्लाह ने इसके अंदर रूह फूंकी थी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्तों से फरमाया, जब मैं इसमें रूह फूंक लूं तो तुम सब इसके आगे सजदा रेज हो जाना। फिर अल्लाह अज़्ज़वजल ने इसमें रूह फूंकी तो पहले रूह सर में दाखिल हुई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई तो फरिश्तों ने अर्ज़ किया, अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कहा, रहमिक रब्बिक, तुझ पर तेरा परवरदिगार रहम करे। फिर जब रूह आंखों में पहुंची तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत के फलों की तरफ देखा। फिर जब रूह पेट में पहुंची तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फौरन भूख महसूस हुई और फिर ये जन्नत के फलों की तरफ लपके।
جبکہ ابھی روح پاؤں تک نہ پہنچی تھی۔ تو اس وقت اللہ نے فرمایا خلق الانسان من اجل، ترجمہ انسان جلدی کے مارے سے پیدا کیا گیا ہے۔ اللہ کا فرمان ہے پھر فرشتوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے اس سے انکار کر دیا کہ وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل ہو، اور اس طرح قصہ پورا کیا۔ تو یہ پورا قصہ مذکورہ سند سے اور اس کے علاوہ بھی دوسری سندوں سے کئی صحابہ سے منقول ہے۔ امام احمد فرماتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ جل شانہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو جب تک اللہ نے چاہا اس کو یوں ہی بلا روح کے چھوڑے رکھا، تو ابلیس خیالن اس میں چکر لگا کر آیا، تو جب اس کو اندر سے کھوکھلا پایا تو سمجھ لیا کہ یہ اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکے گا۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام میں اپنی روح پھونک دی اور ان کو کلمات سکھائے، پھر فرمایا اے آدم ان فرشتوں کی جماعت کے پاس جا اور ان سے بات چیت کر اور دیکھ وہ کیا کہتے ہیں۔ تو حضرت آدم علیہ السلام چل کر ان کے پاس آئے اور ان کو سلام کیا۔ انہوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کہ آپ پر بھی سلام ہو اور اللہ کی رحمت اور برکت ہو۔ یہاں اللہ نے فرمایا اے آدم یہ تیرا اور تیری اولاد کا سلام ہوگا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا اے میرے پروردگار میری اولاد یہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا اے آدم میرے دونوں ہاتھوں میں سے ایک کو اختیار کر لو۔ تو آدم نے عرض کیا میں اپنے رب کا دایاں ہاتھ اختیار کرتا ہوں اور میرے رب کے دونوں ہاتھ برکت ہی ہیں۔ پھر اللہ نے اپنی ہتھیلی پھیلا دی، دیکھا تو انسان ہی انسان ہیں، ان میں سے کچھ ایسے ہیں جن کے منہوں سے روشنی نکل رہی تھی، اور ایک آدمی کے نور نے تو حضرت آدم علیہ السلام کو تعجب میں ڈال دیا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا اے پروردگار یہ کون ہے؟ فرمایا تیرا بیٹا داؤد ہے۔ عرض کیا اے پروردگار آپ نے اس کی عمر کتنی رکھی ہے؟ فرمایا 60 سال۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کیا اے پروردگار میری عمر سے ان کی عمر کو بڑھا دیجئے یہاں تک کہ وہ 100 سال ہو جائے۔ تو اللہ نے ایسا فرما دیا اور گواہ بھی بنا دیے۔ پھر جب حضرت آدم علیہ السلام کا آخرت کی طرف کوچ کرنے کا وقت آیا تو اللہ عز و جل نے ملک الموت کو ان کے پاس بھیجا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کیا میری عمر سے 40 سال باقی نہیں رہ گئے؟ تو ملک الموت نے عرض کیا کیا وہ آپ نے اپنے بیٹے داؤد کو نہیں دے دیے تھے؟ حضرت آدم علیہ السلام نے انکار فرما دیا، اور ان کی اولاد بھی انکار کرتی رہتی ہے، اور وہ بھول گئے تھے تو ان کی اولاد بھی بھولتی رہتی ہے۔ اس مذکورہ حدیث کو ابو بکر بزار، امام ترمذی اور امام نسائی نے بھی روایت کیا ہے، لیکن ساتھ میں امام ترمذی اور نسائی نے کچھ کلام کیا ہے، اور ایک دوسرے صحابی عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی یہ حدیث منقول ہے۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اور حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ عز و جل نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو ان کی کمر پر اپنا دست قدرت پھیرا تو ان کی پشت سے ہر وہ جان نکل پڑی جس کو بھی اللہ نے قیامت تک ان کی اولاد سے پیدا فرمانا تھا، اور ہر انسان کی پیشانی پر دونوں آنکھوں کے درمیان نور چمک رہا تھا۔ پھر اللہ نے ان سب کو حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے کیا تو حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کیا اے پروردگار یہ کون ہے؟ فرمایا یہ تیری اولاد ہے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ایک آدمی کو دیکھا جس کی روشنی ان کو تعجب میں ڈال رہی تھی، تو حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ عز و جل سے پوچھا یہ تیری اولاد کی آخری امتوں میں سے ہوگا اور اس کو داؤد کہا جائے گا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پھر پوچھا اے پروردگار آپ نے اس کی کتنی عمر رکھی ہے؟ فرمایا 60 سال۔ عرض کیا اے پروردگار اس کو میری عمر میں سے 40 سال زیادہ کر دیجئے۔
پھر جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو ملک الموت ان کے پاس پہنچ گئے، تو حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کیا میری عمر سے 40 سال باقی نہیں رہ گئے؟ عرض کیا کیا وہ آپ نے اپنے بیٹے داؤد کو نہیں دے دیے تھے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت آدم علیہ السلام نے انکار فرما دیا تو ان کی اولاد میں بھی انکار کرتی ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام بھول گئے تھے تو ان کی اولاد بھی بھولتی ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام سے خطا سرزد ہو گئی تھی تو ان کی اولاد سے بھی خطائیں ہوتی رہتی ہیں۔ امام ترمذی فرماتے ہیں کہ یہ حدیث حسن صحیح ہے۔ بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت دینے کا اور اس ویڈیو کو دیکھنے کا۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کریے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔